أعوذ ذو بالله من الشيطان الرجيم. هنا هيل شباش نر جيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف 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 زبان باہر نکالو شاباش تھوڑی سی تھوڑی سی زبان باہر نکالو یہ ٹیتھ کے اوپر لگانی ہے یہ ٹانگ یہاں لگاؤ نائل سا جی ہا زبین زبین ہا ہانی ہانی ہا خو یہ خو کیسے نکلتا ہے کون سا ساؤنڈ ہوتا ہے اس میں ایسے کہتے ہیں ایسے کرتے ہیں نا ہاں ڈونٹ اسپیٹ ہیئر چھوکنا نہیں ہے یہاں خو ہے نا یہ والا ساؤنڈ خو زبین لاؤڈلی خو خو دال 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 آپ کہاں دیکھ رہے ہو بیٹا زبان باہر نکالو لال ذ ذ ذ ذال یہ والا ساؤنڈ نہیں ہونا چاہیے یہ والا نہیں ویٹ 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 او زد بولو زد زپ زو زا جاؤ جاؤ شاباش جاؤ پانی پی کے آؤ شاباش جاؤ زا سین شین زبین شین فود بود موٹا موٹا بود مناہل لک ایٹ می پو پو واو واو نہیں بولنا واو ہا سینے سے ہا حمزہ یا